بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الف لام چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو گھر سے نکلتے وقت کی دعا سکھاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. ایک دفعہ پھر سن لے. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. جس کا ترجمہ یہ ہے، اللہ عزوجل کے نام سے گھر سے نکلتا ہوں، میں نے اللہ عزوجل پر بھروسہ کیا، اللہ عزوجل کے بغیر نہ طاقت ہے گناہوں سے بچنے کی اور نہ قوت ہے نیکیاں کرنے کی. آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ گھر سے نکلتے وقت یہ دعا لازمی پڑھے. چھوٹی سی ہے، اتنی بڑی بھی تو نہیں ہے، اور ہر شر سے آپ محفوظ ہوں گے انشاءاللہ. تو آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کو لائک کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، اور بیل کی گھنٹی کو بھی دبائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.